ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير الحمد لله وكفى سمع الله لمن دعا ليس وراء الله منتهى ومن اعتصم بالله نجا والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى ورحمة الله وبركاته على من اتبع الهدى رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. عزیزان گرامی، پچھلی بار ہم احکام کے میدان میں اس بات سے بحث کر رہے تھے کہ مجتہد کیا ہوتا ہے اور مکلف کیا ہوتا ہے۔ اس ضمن میں ہم نے یہ بات چھیڑی تھی کہ مکلف 3 چیزوں سے مکلف بنتا ہے، اور مکلف بننے کے لیے یہ 3 چیزیں جب ہوں، 3 علامتیں جب ہوں، 3 علامتوں میں سے 3 شرائط میں سے پہلی شرط جو ہے وہ ہے بلوغ کی، بالغ ہونا بلوغ۔ اور یہ بلوغ جو ہے تو اس بلوغ کے لیے 3 علامات ہیں۔ اول یہ کہ جو مکلف ہے، مکلف اس کے لیے 3 شرائط ہیں۔ ایک یہ کہ یہ بالغ ہو، اور یہ بالغ ہونا جو ہے اس کی 3 علامتیں ہیں۔ بالغ ہونے کی 3 علامتیں۔ پہلی چیز جو ہے وہ ہے شرمگاہ کے ارد گرد۔ شرمگاہ کے ارد گرد جب کہیں گے اس کے لیے دوسرا لفظ بھی ہے، اور وہ ہے زیر ناف۔ زیر ناف سخت بال اگ آئے۔ زیر ناف یا شرم گاہ کے ارد گرد سخت بال اگ آئے۔ دوسری چیز جو ہے وہ ہے احتلام۔ اور احتلام کا مطلب کیا ہے؟ احتلام کا مطلب ہے سوتے میں یا جاگتے میں۔ لڑکا یا لڑکی جاگ رہی ہو یا سو رہی ہو تو ایسے میں منی نکل آئے تو اس کو احتلام کہتے ہیں، اور جس کے منی نکل آئے اس کو محتلم کہتے ہیں۔ محتلم یعنی جسے احتلام ہو چکا ہو۔ اور تیسری چیز جو ہے وہ ہے سن و سال۔ سن و سال یعنی عمر۔ دوسرے لفظوں میں جو عمر ہے، عمر کو پہنچے ہوئے ہوں لڑکا اور اگر لڑکی ہوئی تو لڑکا ہوا تو 15 قمری سال پورے کیے ہوئے، اور اگر لڑکی ہو تو 9 قمری سال پورے کیے ہوئے ہوں۔ یہ ہم نے پڑھ لیا ہے۔ یہاں آگے جانے سے پہلے لازم ہے کہ ہم اس نقطے پر اچھی طرح توجہ دے دیں۔ ایسا کیوں لازم ہے؟ ایسا اس لیے لازم ہے کیونکہ ہمارا بچہ، ہماری بچی جو عمر کے حساب سے بڑھ رہی ہے یا بڑھ رہا ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ اس پر نماز واجب ہو جائے اور وہ نہ پڑھے، اس پر روزے واجب ہو جائے اور وہ نہ پڑھے، وہ مکلف بن جائے لیکن وہ تکلیف کا جو قلادہ ہے اپنی گردن میں نہ ڈالے۔ دوسرے لفظوں میں ہم یہ کہتے ہیں کہ اگر ہماری گائیڈنس اپنے بچوں کو نہ ہو
बेटों और बेटियों को हमारी गाइडेंस ना हो, कहीं ऐसा ना हो कि उनके ज़िम्मे कोई शरई ज़िम्मेदारी आयद हो चुकी होगी और वो अदा न कर पाए होंगे, और इस तरह वो गुनहगार बन जाए, अल्लाह के मुजरिम बन जाए, क्योंकि हुक्म इलाही अदा न किया हो उन्होंने। और ये गुनाह सिर्फ उनका नहीं है, सिर्फ उनका नहीं है, वो तो बालिग हो रहे हैं। ये गुनाह जो कुछ हिस्सा इसका, बल्कि ज़्यादा हिस्सा माँ और बाप पर है। माँ और बाप के कंधों पर ये जो तोख है गुनाह का, ये जो जुर्म का तोख है, वो डाला जाएगा, क्योंकि उसकी ज़िम्मेदारी थी अपने बच्चे को, अपने बेटे को, अपनी बेटी को गाइड करने की, बताने की, समझाने की कि किस टाइम पर एग्जैक्टली किस टाइम पर आप मुकल्लफ बन जाओगे, किस टाइम पर आप वाक़अन बालिग बन जाओगे, और जब बालिग बनोगे तो आप पे दीनी लवाज़िमात पूरे करने की ज़िम्मेदारी आयद होगी, शरई अहकाम की ताबेदारी करने की ज़िम्मेदारी आयद हो जाएगी। यहाँ एक अजीब सा मैंने देख लिया मसला, आप भी तवज्जो दीजिए, आपको भी शायद ज़रूरी नहीं, लेकिन शायद अजीब सा लगे। और वो ये है कि जब हम कमरी साल का ज़िक्र कर रहे हैं, 15 कमरी साल, 9 कमरी साल, आजकल के कैलेंडर्स को जब हम देखते हैं, कहीं बजुज़ एक आध के कमरी महीनों का तज़किरा नहीं होता है। हुसैनी कैलेंडर वाला जैसा कैलेंडर हो, या ऐसा कहीं कोई कैलेंडर हो, तो उसमें जो शमसी महीने हैं, शमसी तारीख़ें हैं, वो बिल्कुल बड़े साइज़ में दिखाई गई होंगी। अगर कहीं कमरी तारीख़ भी लिखी गई होगी, वो बहुत छोटा लिखा गया होगा, बहुत बारीक लिखा गया होगा, और वो भी ऐसे कैलेंडर भी बहुत कम है। और अगर हैं भी, उस तरफ अक्सर आदमी देखता ही नहीं। अक्सर व बेशतर बैंक के कैलेंडर हों, दफ्तरों के कैलेंडर हों, गवर्नमेंट के कैलेंडर हों, सब कैलेंडर जो हैं वो शमसी हिसाब से ज़ाहिर करते हैं तारीख़, सालों को शमसी हिसाब से बताते हैं। वगरना कहीं एका दुका एक आध जो कि कमरी महीनों का भी ज़िक्र करे तो करे। और आप मेरे साथ इत्तेफाक करेंगे जब मैं ये कहूँगा कि हमारी तवज्जो कैलेंडर्स को देखते हुए कमरी महीनों और कमरी तारीख़ों की तरह बहुत कम होती है, और ज़्यादातर जो शमसी महीने हैं, शमसी तारीख़ें हैं, वो हमें तवज्जो का मरकज़ भी बने हुए हैं, उन्हीं का इस्तेमाल भी हम कर रहे हैं। हमारे मोबाइल्स पर भी वही तारीख़ें आती हैं, कमरी तारीख़ आम तौर पर नहीं आती। क्या ऐसा सही है कि नहीं है? इसका मतलब ये हुआ कि जब हम अपने बच्चों को बताएंगे 15 कमरी साल का जब मेरे बेटे आ बन जाओगे या मेरी बेटी आ बन जाओगी, तो उस वक्त आप मुकल्लफ बनोगी, उस वक्त से आप पर वाजिब है नमाज पढ़ना, रोज़ा रखना वगैरह वगैरह। अब अगर आपका बेटा या आपकी बेटी ज़हीन हुई और आपसे कहेगी, ज़रा मुझे बताइए ये कमरी 15 साल कैसे मैं पूरी करूँगी, या ये कमरी लड़का पूछेगा 15 साल कैसे पूरा करूँगा, बेटी पूछेगी कमरी 9 साल कैसे पूरे करूँगी, कब करूँगी, तो आपके पास शायद जवाब ना हो। आप मेरे ख़्याल में बताने के काबिल नहीं होंगे। मैं चाहता हूँ कि आप आज इस मसले की तरफ तवज्जो कर लें, क्योंकि अहकाम है तो यही चीज़ें हैं जो हमें सीखनी है, जिनको हमें अपनी तवज्जो का मरकज़ बनाना है, और जिनमें हमें महारत हासिल करनी है। कैसे करेंगे? आपके यहाँ डेट ऑफ बर्थ लिखा हुआ है अंग्रेज़ी में, और वो दर्ज है आपके बेटे की बर्थ सर्टिफिकेट पर भी, और स्कूल में जब दर्ज करते हैं तो वही बर्थ सर्टिफिकेट की तारीख दर्ज करते हैं,
اور جب ایج کہیں بھی لکھتے ہیں راشن کارڈ پر، آدھار کارڈ پر، کہیں بھی، تو یہی اسی سے آپ کیلکولیٹ کر کے کمپیوٹ کر کے بچے کی عمر جو ہے بتاتے ہیں۔ 10 سال کا ہوا جی، 10 سال کیا مطلب ہے جی؟ 10 سال مطلب ہے 10 ضرب 365.25 دن، یہی ہے کہ نہیں ہے؟ اب آپ پریشانی، تو یہ پریشانی اپنی دور کیجیے۔ کیسے دور کریں گے؟ میں نے آپ سے کہا تھا کہ جو شمسی سال ہیں، شمسی سال جو ہے ہر سال میں سے ایک 10 دن کم کر رہے ہیں، 21 گھنٹے کم کرنے ہیں، اور سیکنڈ کتنے تھے؟ 17 سیکنڈ کم کرنے، 17 سیکنڈ کم کرنے۔ ایک بات عجیب آپ دیکھ لیں گے کہ یہ جو ہے، یہ بات جو ہے، اس کا تذکرہ آپ کو اپنے رہبر معظم کے فقہی مسائل والی کتاب میں موجود ہے، اور کہیں آپ یہ نہیں دیکھیں گے۔ حالانکہ کتنی ضروری بات ہے، کہیں اور نہیں دیکھیں گے۔ آیت اللہ سیستانی کی توضیح المسائل ہے، اس میں نہیں دیکھیں گے۔ خود رہبر کے استفتاءات ہیں، اس میں بھی موجود نہیں۔ آیت اللہ سیستانی کی منہاج الصالحین ہے، اس میں بھی موجود نہیں۔ امام خمینی کی توضیح المسائل ہے، اس میں بھی موجود نہیں۔ امام خمینی کی تحریر الوسیلہ ہے، اس میں بھی موجود نہیں۔ اس سے پہلے جتنے مراجع گزرے ہیں اس میں یہ کنورشن فارمولا موجود نہیں ہے۔ اس کی کیا وجہ مجھے نہیں معلوم، لیکن یہ عجیب سی بات لگتی ہے۔ ہونا چاہیے تھا، ہر توضیح المسائل میں اس کا ذکر ہونا چاہیے تھا، لیکن صرف ایک کتاب میں جو کہ استفتاءات کی بنیاد پر بنائی گئی ہے۔ خود وہ امام کی توضیح المسائل نہیں ہے، فقہی مسائل، استفتاءات جلد اول جلد ثانی، اس کی بنیاد پر مرتب کی گئی ہے، اور اس کتاب میں موجود ہے، خود استفتاءات میں موجود نہیں۔ اب یہاں آپ ایک اور چیز دیکھیں گے، اور دیکھ کے اگر تھوڑی سی حیرانگی ہو تو ہو سکتی ہے، اور وہ یہ ہے کہ 10 دن کا فرق دکھایا گیا ہے، بالکل صحیح ہے۔ 21 گھنٹے کا فرق دکھایا گیا ہے، بالکل صحیح ہے۔ سیکنڈ کا بھی فرق دکھایا گیا ہے، ہم صحیح مانیں گے، لیکن ذہن کھٹک جائے گا ایک بات اس میں ذہن کے اندر، اور وہ یہ ہے کہ منٹوں میں بھی کوئی فرق ہوتا، لیکن منٹوں کا ذکر کوئی نہیں۔ ہم سوال نہیں اٹھائیں گے، کیونکہ ہمارا سوال اٹھانے کا حق نہیں بنتا ہے۔ اگر اٹھانا ہے تو ڈائریکٹلی سوال بھیجنا ہے اپنے مجتہد کو، اپنے مرجع کو۔ لکھے ہوئے پر سوال اٹھانے کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، کوئی مطلب نا مطابقت نہیں بنتی سوال اٹھانے، لیکن ذہن میں تھوڑا سا کھٹکتا ہے۔ مجھے لگتا ہے آپ کے ذہن میں بھی کھٹک چکا ہوگا۔ جو بھی ہو، ہم فیس ویلیو پہ اس کو لیں گے۔ وی ول ٹیک دس اسٹیٹمنٹ آن اٹس فیس ویلیو ایز این آتھینٹک فارمولا۔ ہم اس پہ سوال کوئی اٹھائیں گے نہیں۔ آپ میری بات سمجھ رہے ہوں گے میرے خیال میں۔ آپ اسی کو لے لیں گے اور اس پہ ہم اپنی بنیاد بنائیں گے اور آگے چلیں گے۔ آپ تھوڑا سا میری رفاقت کریں، میرے ساتھ ساتھ چلیں اس چیز کو سمجھنے کے لیے کہ کیسے ہم اس فارمولا کا استعمال کر کے اپنے بچے کا اصلی قریب ایگزیکٹلی ممکن ہے نہ ہو، قریب تاریخ بلوغ اسے بتا سکے۔ وہ کیسے بتا سکتے، کیسے کیلکولیٹ کر سکے، وہ کیسے کیلکولیٹ کر سکے، یہ ہم اسے بتا سکتے ہیں ایگزیکٹلی۔ لیکن میں پھر کہوں گا یہی کہ ہر پیرنٹ پہ واجب ہے، میرے خیال میں آپ بھی کہیں گے ہاں واجب ہے، کہ جب بھی بچہ جنہیں لڑکا ہو یا لڑکی ہو، اس کا ڈیٹ آف برتھ خود جو قمری کیلنڈر ہے،
قمری کیلنڈر سے، قمری تاریخ کے لحاظ سے نوٹ کیا جائے، ریکارڈ کیا جائے، کیونکہ جب وہ قمری تاریخ آپ نوٹ کریں گے پھر کوئی فرق نہیں پڑے گا، وہ 100% فول پروف ڈیٹ ہوگا، جس ڈیٹ کی بنیاد پر آپ ایگزیکٹلی اپنے بچے کو بتا سکتے ہیں کہ کب آپ بالغ ہو جائیں گے، کب آپ پر احکام دین واجب ہو جائیں گے، کب آپ پر نماز واجب ہوگی، کب آپ پر روزہ واجب ہوگا، کب آپ پر باقی جو بھی احکام ہے وہ عائد ہوں گے، یہ آپ اس کو بتا سکتے ہیں۔ لیکن شرط ہے ایگزیکٹلی شرط یہ ہے کہ آپ اپنے بچوں کا ڈیٹ آف برتھ سولر کیلنڈر سے نوٹ کریں تاکہ سرکاری انسٹیٹیوشن میں آپ اسے استعمال کر سکیں، لیکن شرعی ذمہ داری کے لیے ساتھ میں، اس کے ساتھ میں، مثال کے طور کسی بچے کا ڈیٹ آف برتھ ہے مثال کے طور پر 5 جولائی 2019 مثال کے لکھیے، لیکن اس دن کون سی تاریخ تھی قمری حساب سے؟ محرم کا مہینہ تھا، سفر کا مہینہ تھا، ربیع الاول کا مہینہ تھا، کون سا مہینہ تھا اور اس کی کون سی تاریخ تھی اور کون سا سال تھا؟ قمری سال، ہجری سال، ہجری قمری، ہجری شمسی نہیں، ایران میں ہمارا ہجری شمسی چلتا ہے لیکن وہ نہیں، ہجری قمری، کیونکہ ہمیں قمری سالوں کی کیلکولیشن چاہیے۔ تو قمری سال کا جو نمبر ہے وہ نوٹ کرے، مہینہ نوٹ کرے، کس تاریخ کو بچہ پیدا ہوا، اس کا جنم دن کیا ہے، اس کا جنم دن اسی حساب سے ساتھ میں نوٹ کیا کرے، ریکارڈ رکھے اپنے پاس، کہیں نہیں جائے گا۔ جب یہ مسئلہ پیش آئے گا کہ میرا بچہ کب بالغ ہوگا، میری بچی کب بالغ ہوگی، تو آپ اس کو ریفر کر کے ایک دم سے بتا سکیں گے اگلی بدھ کو آپ بالغ ہو رہے ہو، یا آپ اگلی پنجشنبے کو، ویروار کو میرے بیٹے آپ بالغ ہو رہے ہو، اور اس دن آپ کی ذمہ داری بھی بنتی ہے دیکھنا میرے بچے یا میری بچی نے نماز پڑھی یا نہیں پڑھی، کیا تب تک وہ نماز پڑھنے کے قابل بن چکا تھا یا آپ نے اسے بنایا ہوا تھا یا نہیں۔ تو آپ کے شانوں سے، آپ کے کندھوں سے یہ ذمہ داری اس طرح سے اتر جائے گی، ورنہ آپ بھی اس میں برابر کے ملزم ہیں اپنے بیٹے یا اپنی بیٹی کے ساتھ ساتھ، اگر انہوں نے کوتاہی برت لی یا انجام نہیں دیے شرعی جو ذمہ داری ہے ان کو۔ بات سمجھ رہے ہیں کہ نہیں سمجھ رہے؟ دیکھیے اب ہم کیا کریں گے، اب ہم ایسا کریں گے، آپ میرے ساتھ ساتھ چلے، انشاءاللہ یہ معاملہ حل جو ہو جائے گا۔ دیکھیے ہمارے پاس فرق ہے، مثال کے طور پر 10 دن کی 10 ڈی لکھیں گے، اس کے علاوہ ہے 21 گھنٹوں کی 21 ایچ لکھیں گے، اس کے علاوہ ہے 17 سیکنڈ کی 17 ایس لکھیں گے، باضابطہ کالم لکھیں گے اس طرح، اور اوپر سے اگر لڑکا ہے تو لڑکا ہے تو یہاں 15 سال لکھیں گے، 15 ایئرس، اور لڑکی ہے تو 9 ایئرس لکھیں گے، اور پھر اس کے آگے کیا کریں گے؟ اگر 10 دن کا فرق ہے، اچھی طرح سمجھ لیجیے، میتھمیٹیکلی سمجھنا ہے، 10 دن کا فرق اگر ہے، 15 سالوں میں 15 ضرب 10 دن فرق پڑے گا، از اکول ٹو 150 ڈیز، صحیح ہے نا؟ 150 دن کا فرق پڑے گا، یعنی 150 دن ہمیں ان 15 سالوں سے کم کرنے ہیں تو ہمیں قمری سال پھر ملے گا، نمبر 1۔ اور اگر 9 ہے، یعنی لڑکی اگر ہے، تو 10 ضرب 9 تو کتنے بنیں گے؟ 90 دن کا فرق پڑے گا۔ کوئی مشکل ہے نا؟ بالکل سمپل، ویری سمپل، صرف توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ اور 21 آورس ضرب 15 سال بٹا 24 سے دن بنائیں گے۔ جب ایسا کریں گے تو آپ کو ملیں گے، تھوڑی سی ایکسرسائز کرنی ہے، 13 دن ملیں گے، 13 دن اور 2 گھنٹے تقریباً ملیں گے،
13 दिन और 2 आवर्स, 13D एंड 2H, 2 घंटे, बहुत करीब जो है, ये मैं टू द नियरेस्ट जो राउंड फिगर है वो बता रहा हूँ। और अगर लड़की है तो लड़की के लिए 21 आवर्स ज़रब 9 डिवाइड बाई 24, तो क्या मिलेगा हमें? 7 दिन मिलेंगे और 21 घंटे मिलेंगे। ऐसी एक्सरसाइज करने की आदत डालिए ताकि आप औरों की रहनुमाई कर सकेंगे कि यूँ, वरना आप खुद समझ नहीं लेंगे तो औरों का क्या करेंगे। अब सेकंड्स की बात करें, ये तकरीबन नेग्लिजिबल आता है सेकंड्स की जब आप बात करेंगे तो 17 सेकंड्स ज़रब 15 घंटे डिवाइड बाई 60 मिनट्स बनाने के लिए आपको मिलेंगे 4 सही 1/4 मिनट्स। दूसरे लफ्ज़ों में कह सकते हैं 4.25 मिनट्स, 4.25 मिनट्स। और लड़की के सिलसिले में 17 ज़रब 9 डिवाइड बाई 60 मसावी तकरीबन 3 मिनट, 3 मिनट्स। ये 3 मिनट और ये 4.25 मिनट, ये कोई ख़ास फ़र्क नहीं है। मुमकिन है एक नमाज से दूसरी नमाज तक इतने पता नहीं कितने फासले आएंगे, कोई मसला नहीं। अब इसका टोटल कीजिए, इधर भी टोटल कीजिए, इधर भी टोटल कीजिए। ये हम 15 सालों का यहाँ कैलकुलेट कर रहे हैं, यहाँ 9 सालों का कैलकुलेट कर, ये लड़के के लिए कैलकुलेट कर रहे हैं और ये लड़की के लिए कैलकुलेट कर रहे हैं। तो जब यहाँ आएंगे आप तो यहाँ 163 दिन, 3 5 और 1 6, 163 दिन और ये वाले 2 घंटे 2H और ये वाले 4.25 मिनट्स या 4 से 1/2 मिनट्स। यही आएगा ना, बिल्कुल यही आएगा। और जब यहाँ आएंगे, यहाँ 97 दिन 97D और 21H और 3 मिनट, इतना टाइम, ये वाला टाइम और ये वाला टाइम, ये वाला टाइम 15 सालों में कम करना है और ये वाला टाइम 9 सालों में कम करना है। तो अब हम क्या करेंगे, एक और एक्सरसाइज करनी, और वो ये है कि हर सोलर कैलेंडर में हर 4 साल के बाद एक लीप साल जब आता है 1 दिन बढ़ जाता है, क्योंकि 6 घंटे फ़र्क है ना, 365 दिन और चौथाई यानी 6 घंटे। 4 साल में जब 6 घंटे जमा हो जाते हैं तो 24 घंटे बनते हैं, तो 1 दिन बनता है। तो 1 दिन बनने का मतलब है उस साल फरवरी के 28 के बदले 29 दिन होते, वरना 28 दिन ही है। तो ये लीप साल का, इसको लीप साल कहते हैं, 1 दिन बढ़ जाता है। तो अब देखिए 15 सालों में कितने लीप साल आएंगे? अव्वल तो 3 साल आएंगे ही, 3 दिन आएंगे ही, 3 चुके 12, 3 4 और 12, यानी 3 दिन मुकम्मल आएंगे। तो यहाँ हम 3 दिन लिखेंगे, 3 दिन। और यहाँ तो सिर्फ 2 दिन आएंगे, 4 2 और 8, लिहाजा 2 दिन आएंगे। और भी कुछ आएगा, यहाँ 18 घंटे आएंगे, 3 दिन और 18 घंटे, और यहाँ 2 दिन और 6 घंटे आएंगे। और ये जो हमें करना है ये ऐड करना है, क्योंकि इसमें ये ज़्यादा है, सोलर ईयर जो है इसमें ये हिस्सा ज़्यादा है, और ल्यूनर जो कैलेंडर है उसमें ये घट जाएगा, तो लिहाजा उसमें ये बढ़ जाएगा, उसमें ये बढ़ जाएगा, तो यहाँ ये जमा हो जाएगा और यहाँ ये जमा हो जाएगा। जब इसका टोटल बनेगा तो टोटल आपको बनेंगे 166 दिन,
166 दिन और 20 घंटे, 18 और 2 20 घंटे, 20h, और ये 4.25 मिनट, इसको छोड़ भी दे कोई परवाह नहीं। इसी तरह यहाँ टोटल बनेगा 21 और 6 बनेंगे 27 घंटे, तो 24 घंटे एक दिन बढ़ेगा और 3 आवर्स बाकी रहेंगे। लिहाजा यहाँ 3 आवर्स बाकी रहेंगे और यहाँ पूरा 97 और 2 99 और ये वाला एक दिन पूरा 100 दिन बनेंगे, 100 दिन बनेंगे। ठीक है कि नहीं? अब इसमें से ये कम करने हैं। 15 सालों में से 166 दिन और 20 घंटे कम करने हैं। 9 सालों में से 100 दिन और 3 घंटे कम करने हैं। तो बाकी क्या बचेगा? ये एक्सरसाइज आपके लिए मैं छोड़ता हूँ, मगर मैं लिखता हूँ, आप अपनी जगह चेक करें सही है या नहीं है। तो लिहाजा जब ये कम करेंगे तो ये जो बनता है 166 दिन ये बनेंगे मसावी और ये 100 दिन बनेंगे मसावी। और मसावी क्या है? 166 दिन 20 घंटे, ये मसावी है 5 महीने 150 दिन, 5 महीने 5m और 16 दिन 16 घंटे 16h और ये 4.25 मिनट, 4.25। और यहाँ 3 महीने 10 दिन, 10 दिन और 3 घंटे, यानी 166 दिन और 20 घंटे बराबर हैं 5 महीने 16 घंटे और 4.25 मिनट के। और 100 दिन और 3 घंटे बराबर हैं 3 महीने 10 दिन और 3 घंटे के। अब इन 15 में से ये निकालिए, इन 9 में से ये निकालिए, बाकी क्या बचेगी उसकी एग्जैक्ट ल्यूनर एज, कमरी, उसका सिन क्या बचेगा? यानी जब लड़का ये पर मिनट बन गया, अब 14 साल का 6 महीने का यानी 14.5 साल और 20 घंटे का हो गया तो वो बालिग हो गया। जब इस उम्र का लड़का हो जाए 14 साल 6 महीने और 20 घंटे तो वो बालिग हो गया। और यहाँ लड़की जो है, जब लड़की 8 साल 8y यानी ईयर्स, 8 महीने यानी 8m और 21 घंटे 21 एज का आज की हो जाएगी तो वो बालिग हो चुकी है, तो उसको नमाज पढ़ाने देना है और बताना है कि अब आप मुकल्लफ हो, आप पर शरई अहकाम वाजिब हो जाते हैं और इसके आगे आपके लिए कोई फुर्सत नहीं है। मेरे ख्याल में आप समझ चुके होंगे ये कैलकुलेशन कैसे करनी है। तो इसको थोड़ा सा चेक कीजिए अपनी जगह, अगर सही आपने पा लिया, अगर आपने इसको सही देख लिया, मुमकिन है मुझसे गलती हो, क्योंकि बंदा बशर होता है, बशरियत का तकाजा है कि आदमी गलती करे। तो अगर इसमें गलती ना हो तो आपके लिए ये सोलर कैलेंडर से इतनी उम्र जब हो जाएगी लड़के की या इतनी उम्र हो जाएगी लड़की की तो ये दोनों बालिग, यानी हम कहेंगे कमरी साल 15 लड़के के लिए और 9 कमरी साल लड़के के लिए तो वो बालिग है। इसके लिए बजाय कहना चाहिए कि जब लड़का 14 साल 6 महीने और 20 घंटे का हो जाएगा तो वो बालिग है। और अगर लड़की 8 साल 8 महीने और 21 घंटे की हो जाएगी तो वो बालिग है। जो ही वो बालिग हो जाएगी वो मुकल्लफ बन गई, उस पर आयद होती है शरई अहकाम की पासदारी। आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।